بارو چا پیاب گھنا پر مجھو پنو سر سبھن الا بارو چا پیاب گھنا پر مجھو پنو سر سبھن چانگے تے چڑھی کرے ہوں تے کندو وڑھ ویلن آنے متھا مازورن ہوت دھری دو ہتھڑا پر جے ماں پنجے مرشد جو شیر نہ پڑھا تو مجھے تقریر پوری لائے چو سبحان اللہ او جان جانا او شاہ شاہا ماں پنجے ہر تقریر جے شروعات میں یہ شیر ضرور پڑھنا ہے تجھے مکھے لاڈو بڑھن دو آئیو شاہ تجھے محبت علی میں تا پڑھن دو پڑھن دو او جانے جانا او شاہ شاہ جگن میں تم جو جواب آئے حسین چہروں لال لبڑا یہ گلن میں گلاب نائے پر یا رسول اللہ یا حبیب اللہ جمال تجھو کمال تجھو پورا تھیو سجن کھسائی حیات آئی گھٹیو نہ تجھو شباب پر جنہیں نہاری کھلی کی کاری جنہیں نہاری کھلی کی کاری دلیوں ہزارے حبیب ٹھاری جھلک لٹھی جہیں مٹھا آمانجی حشر جو انتے حساب آئے جھلک دیتھی جے مٹھا آمان جی حشر جو انتے حساب نائے مجھا پیارا دوستو بزرگو ایک بھائے ہو اللہ رب العزت تمہاں سبنی کے شادی آباد کرے اساں سبنی کے دین ایمان اساں آئے دین ایمان اساں ہیں دنیا میں خاتم و بالخیر فرمائے دوستان محترم اجو کی محفل ایصال ثواب جی محفل جن جلا یہ محفل ایصال ثواب کئی بھیا اللہ تبارک و تعالی جی در دعا ہے رب کائنات شل انن جا درجات بلند فرمائے انن جی قبر ان کے جنت جو باغیچو بنائے برزخ میں انن کے اعلیٰ کا اعلیٰ مقام عطا فرمائے جن ہی محفل کوٹھائی اللہ تبارک و تعالی انہاں کے دین دنیا میں عزت وارو بنائے انہاں جی مال دولت میں برکت عطا فرمائے ملاح برادری یہ طرفاں یہ محفل آیا اللہ کرے تو ملاح برادری سدائیں آباد ہو جائے اللہ انہاں سبنی کے شادیں آباد کرے دوستان محترم اجو کی محفل جو عنوان اخلاق محمدی ہے ان عنوان کے بدھن جلا کہاں جو ماں مکمل توجہ چاہیے جکے کہ ہیڈے تھا دیسو کہ ہوڈے تھا دیسو بلی ڈاہا تھے وکڑو طلاق مکھے دیو آئی مو دے دیسو اکیوں بھو مکھے دیو کنب دیو دل بھو مجھے حوالے سبحان اللہ دھیان سا بدھو جے گال وڑے وط کھڑی من جو جے نہ وڑے وط واپس آئی من جو اسا مری بے کہیں کے دیلا سا ماں مولوی نایا عالم نایا عالم جی جتی کھڑن واروں ماں فقیران پانے فقیران جو گالیوں کندو سا محبت یو گالیوں ہیں جے بدھن داو انشاءاللہ تعالی دین دنیا جو عزتوں مانی دا دوستان محترم ہن دنیا جے اندر ہن کائنات کے اندر کم و بیش سوا
کیا آیا جے کہ انسانن جی عظمت جو شہکار بن جی آیا نبی انسانن جی تکمیل انسانیت جی تکمیل وارا انسان بن جی آیا نبی اللہ جے اخلاق جو عکس بن جی آیا نبی انسان کے انسان بنائیں پڑھائی اڑی اجدی تائی کے انسان نہ سکھاری سبحان اللہ پر سب نبی گڈ کجن سب رسول گڈ کجن سب نبین جی تعلیم گڈ کجے وا سب ایک پاسے منجے مدینے وارے میر لجپال نبی آمنہ جے لال سونے محمد مختار جی زندگی ان جو کردار اڑو تا وا جو سب نبی جے درجہ صداگر بن جی آیا سناگر بن جی آیا مدینے وارے میر جے در تے سناگر بن جی محبوب کھا پرائن آیا سبحان اللہ پر جڑے انسان پیدا تھیا تے انسان سب ہک جڑا نہ ہے دھیان مجھے اڑے انسان ہک جڑا نہ ہے جو گالہن دلیوں چھوڑے وجھندو آ کہ جو گالہن دلیوں محبت سان ٹکٹار کرے وجھندو آ کہ جو گالہن دل کے جھیرے جھورے تڑپائے چھڑیندو آ کن جو گالہن زندگیوں مٹائے چھڑیندو آ کن جو گالہن خاندان اجڑے چھڑیندو آ کن جو گالہن خاندانن کے جوڑے چھڑیندو آ پر دوستان محترم مدینے وارے میر جی واحد ذات جے گالہن جے کرے پوری انسان ذات عجب ان نبی سے محبت تھی یہ زبان آواز کا ادنا کے آلہ بنائی دیا پٹ تے ویٹھل کے عرش مولا تے پہنچائی دیا یہ زبان آواز کا تخت دوارے کے پٹ تے وہاری دیا پٹ وارے کے تخت تے وہاری دیا وڈیرو ہوجے امیر ہوجے آفیسر ہوجے پر زبان جو کڑو آ کنو آ سندس ماتا ہتھ تے چمن نہ وٹھ دل میں نفرت رکھندو پر مسجد جو ننڈڑی مسجد جو امام سجو دی مزدوری کرن وارو آ حمالی کرن وارو آ پر جے زبان جو مٹھو آ تے راجن میں انہ جو نالو سمجھو دا یا نتھا سمجھو اج اساں جے معاشرے ماں ان شے جو فقدان تھیندو تو ونجے یا شے ختم تھیندی تھی ونجے نیو نیو یا محبت یا میٹ یا الفت زبان جی کڑائی زبان جی لکھائی اہجائی من جی دلن میں گھر رکندی تھی ونجے اج وقت آتا موڑ کنیوں پہنے نبی رسول اج اچو تاں کے مدینے وارے میر جو چند گالیوں بدھایا انشاءاللہ تعالی بدھنے دا دل ٹھری پوندے جو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا رب کائنات ارشاد فرمائے قرآن مجید میں رب کائنات کو فرمائے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین امجا محبوب امجا سنا حبیب اساں تو کے جہانن جلائے رحمت وارو بنائے او محبوب دنیا وارن جلائے رحمت دنیا جی اندر رہن واری ہر مخلوق جلائے رحمت پنجن جلائے رحمت پراون جلائے رحمت نندن جلائے رحمت وطن جلائے رحمت تو محمد پر عرش وارن جلائے رحمت آسمان وارن جلائے رحمت
رحمت جنت وارن جلائے رحمت پر محبوب جک جہنم جے عذاب میں سڑن تھا انن کے وقتوں جی رحمت جنت میں وٹھی ویندی سبحان اللہ مدینے وارے میر لجپال نبی کے بارے میں محبوبن کریمن فرمایو قیامت جو دین تھیندو قیامت جو دین تھیندو جنتی جنت میں ہلیا ویندا دوزخی دوزخ میں ہلیا ویندا رب کائنات فرمائیندو اے مجھا نبی او مجھا حبیب تو گھر روحانے جے کو گھرنو تھائی عرض کندس اللہم مغفر لے امتی مجا مولا مجی امت مکھے بخش دے رب کائنات فرمائیں دے محبوب ون جہنم میں چھے کو بکو جو امتی آوٹھی ونی سے جنم میں نچہی سبحان اللہ سائیں کریم پانجی امت کے جہنم ڈام وڈام کٹھی جنت دے وٹھی وینا ایسی سائیں جو سائیں اندا فرمائن من قال لا الہ الا اللہ ودخل الجنہ جے ہک دفو چیو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ انہیں کے لبان کا وٹی جنت میں پہنچائیں دنیا وارا جری ملت ترپنا ہوں دا جری ملت تکلیف میں ہوں گا اوڈی مل مدینے والے میر علی رحمت انہیں جمتہ سایہ پجھنو تین دی جنی مل کو پچھن وارو نہ ہوں دو جنی مل کو گلھائن وارو نہ ہوں دو جنی مل کو حال بھائی نہ ہوں دو جنی مل کو رکھ بھائی نہ ہوں دو اوڈی مل مجھے محمد مصطفیٰ این دو کارن کے دلا سا دیندو چوندو گھبرائیو نا اج ماں محمد اچھیویو سبحان اللہ پو اوڈی مل محبوب ایئے نقصنا رنگ جو کاروا حبشی نسل جوا بوروا سنوا کنوا کو جوا محبوب ایئے نقصنا جنت پہنچائیں ناوی جو مجھو سونو یار ہزارن میں سردار سنے سردارن میں مجھو سونو یار سائیں ہزارن میں مجھو سونو یار ہزارن میں سردار سنے سردارن میں جو سہنو یار سبحان اللہ دوستان محترم ایت آخر وارو منظر پر جری مل محبوب آیا تم مدینے وارا میر انسانیت جے آلہ اخلاق تے فائز تھی آیا جنہی گواہی قرآن مجید دینی وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ اے مجھا محبوب تو کہ مجھے رب وڈے اخلاق جو مالک بنائے موکلیو وڈے سنے اخلاق جو مالک بنائے موکلیو ایڑو اخلاق ایڑیوں عادتوں جے کے اگ کدے کنکے ملیوں نہ بری کو کنکے ملی سکتے جے کدے خیرات کرن وارن کے دسنوں سب تا مدینے وارے میر جی ذات کے دسو جے بچن کے پالن سکھنو تو مدینے وارے میر جی ذات کے دسو جے بچن جے مدھا محبت شفقت سکھنی تو آمینہ جے لال کے سکھنی جے کدے یاری ہلائنی تو دوستی ہلائنی تو یاری نبھائنی تو مدینے وارے میر ابو بکر صدیق جے یار مدینے وارے میر کے جے کدے تانکے ننگ نبھائنا ہن رشتہ نبھائنا ہن تانکے مائٹیو ہلائنی ہن مولا علی شیر جلی فاتح خیبر جے سور محمد
محمد مصطفیٰ کے جے کدے دشمنن کے معافیوں دیانی اٹھوا دشمنن سان کیہ اٹھڑو وہڑو فتح مکہ جے فاتح محمد مصطفیٰ دی ذات کے نہاریو دسو تے موجود دشمنن کے کیہ تو معافی دے جے کدے امی سردار آیو جے کدے گھر جا چن آیو جے کدے قوم جا چن آیو جے کدے قبیلے جا چن آیو پنجے بچن جا وڈا آیو پنجے علاقے جا وڈا آیو اچو مدینے جے تاجدار مدینے جے سردار محمد مصطفیٰ جی ذات کے دسو دسو کیہ تو محبوب سرداری اللہ حضرت حضرت سمان روایت کرے مدینے وارے میر وٹ ویس عرض کیم سوال کیم سألت یا رسول اللہ محبوب مدینے آرے سائیں کا پوچھو یا رسول اللہ نیکی چھائے گناہ چھائے مجھے محبوب فرمائے مجھے مدینے وارے سائیں فرمائے او سمان نیکی اوہا جے کہ تجھا سونا اخلاق ہے گلائی تا مٹھو گلائے نہاری تا بھلو نہار جو سمجھ زبان سان کے ایزاو نہ پہنچا پرایا توڑا نہ لتاڑ پرایا عیب نہ ظاہر کر پرایا گناہ نہ ظاہر کر دل کے معافیوں دے زبان کے مٹھو کر یہ نیکیا زبان جو بھلو تھی زبان جو مٹھو تھی لالہائن جو بھلو تھی مجھو محبوب تو فرمائے لجپال نبی سنو محمد مصطفیٰ تو فرمائے بیو کچھ کون تھا اٹھ ڈھگو خیرات کرن لا تہاں وٹ نہ ہے تہاں وٹ مال ملکت خیرات لائے نہ ہے تبسم کا بی وجہ اخی کلک صدقہ بھگو پج مسلمان بھاؤ سا کھی پنجے بھاؤ سا پنجے مسلمان بھاؤ سا کھلی گل آئے دیو بتانے اٹھا کھاو دیکھ صدقو لکھ روپیا دے کروڑ روپیا دے ارب روپیا دے انن کھاو دیکھ ہی اشیا تو پنجے مسلمان بھاؤ سا کھلی گل آئے مدینے وارو میر لگو پالا مجھو آمینہ جو لال نبی ابو جہلائے اجے محبوب کے گھٹ ود گالائیں گاریوں نے نہیں محبوب مسکرائے انہیں کے جواب نہ دنو ہے اجے سبحان اللہ
मुस्कराए मुझा महबूब हल्या आया बस महबूब जो मुर्गण हुयो दुश्मन के जवाब मिली सुभान अल्लाह मदीने वारो साईं मुझो कुरब वारो नबी ये मदीने मक्के जी गलियन मा हलंदो आ दुश्मन सनन जे रस्ते में कंडा उछलाईंदा हन किरपटी उछलाईंदा हन गट्टल उछलाईंदा हन एकड़ी पुठड़ी आज का महबूब जे रस्ते में कंडा उछलाईंदा एकड़े दी महबूब लंघा गंदगी उछलाईंदी हुई अज बीमार थी बिस्तरे ते पई आ इते तू जो किरदार छा हो जे ये दाल लगे घूम जी पिटो तू ऐ मां हो जो अंत जाऊ ते घूम जी पिटो पर कुर्बान या रसूल अल्लाह तुझे इखलाक साईं फरमायो असाबो हलो तहली बुढ़ी गम पुछो सुभान अल्लाह बुढ़ी बिस्तरे ते या महबूब आया अम्मा दे खबर तबीयत कीअं वा महबूब जो वदो हावारो चेहरो मुर्गण वारो चेहरो जिरमल पुठड़ी दिठो आ महबूब ते कलमो पढ़ मुसलमान थी वई जो महबूब मिठा तुझे मुर्गण सदके सुभान अल्लाह ओ महबूब मिठा महबूब जेमल सोनो नबी मुर्कंदो असा भी था चवन जेमल महबूब मुर्कंदा हा हे महबूब जा अग्या मथ्या बदंद इन जे विच में विखी हुंदी हुई जेमल महबूब मुस्कुराईंदा हुआ त महबूब जे मुंह मुबारक मां नूर निकरंदो महबूब जे दंदन जी चोटिन मां नूर जा किरण निकरंदा हा गुनाह चाहे खुट
जेका दिल में खुट के मानन का लिकाई रिश्वत वठी तो ब्याज वठी तो मानन का लिकाए लिकाए तो दिन जे घर तो वनी परायन नंगन के तो निहारी लिकी लिकी तो करी त मानू मता मुके पुरो चवन मानू मता मुजे मथा तनकी रखन ओ अता ओ भा मदीने वारे पीर फरमाए गुनाह हे माणन खां लिकी लिकी करी मता माणू मुखे गुरु चवन सुभान अल्लाह سبحان اللہ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کا روایت مدینے والے میر لجپال نبائی نبی سنے محمد مصطفی فرمایو بد زبانی حضرت عمر تو فرمائے تو مدینے والے میر کدے بھی پانی زبان سان کے کھے نہیں زایو پر مو تاں کے گال بدھائی تے اکڑا مانو زبان جا میٹھا اکڑا زبان جا کھارا اکڑا کھٹا اکڑن جی زبان میں کنڈا لگ رہے حضرت عمر بن عاص حضرت عمر تو فرمائے عبداللہ بن عمر کا روایت چوے تو مدینے وارو میر پر کدے پجی زبان سان کے کے بدشد نہ گالایو مجھے محبوب کدے بو کے کے تکلیف نہ دینی پر مدینے وارا سائیں فرمائندا تا میں بھلے میں بھلا مانو اوے ہیں جے کے سنن اخلاق نوارا ہیں کامل مومن سہڑن اخلاق محبوب فرمایو فرضن کے باوجود نماز نہ پڑھن کے باوجود نفل پڑھن کے باوجود گھر وارن سا بھلو نتھو ہلے انہی جی عبادت انہی جی کم کون نہیں دی جے کو گھر میں اچے تے نظروں جھکائے اچے اماں کا حال پوچھے اماں کا محبوب بدھائیو سٹھی خیرات یا رسول اللہ مکھے بدھائیو او محبوب مکھے گس بدھائیو جس جے کرن ساما پنجے رب جے وجھو تھی وئی سائیں فرمائے پنجے بچن کے سٹھو کھارا سٹھو پہرا یا بھل پھیرا دے سبحان اللہ بین کے دل اندر اللہ کھارا ہی پیاری ہوں گا یاری دوستوں والا ہوں گا
جکنے بن کے خیرات دینی سی باہر نہ تھا مانو کہرا تے مانو دا چن تے تو مسکین دی مدد نہ تو کرے پٹ ہلی کہرا تے یا وجہ کا پنے گھر وچ شروع سبحان اللہ اے دین اے اسلام اے محمد مصطفی جی تعلیم وا گلی کے رات ای آواز کا گھر تا شروع تے سبحان اللہ امڑ جو خیال کرے نیانی جو خیال کرے گھر واری جو خیال کرے بچہ تجھی محبت جے لا سکن تھا اڑے نیانی تجھی محبت لا سکے تھی گھر میں اچی تے منہ سجائیں اچی بچن دے ساموں اچی تے دھڑکا دھمان دیندو اچ باہر واریوں کاونو پنے گھر ماں اچ یا مسلمانی نہ ہے یا کامل مومن جی نشانی نہ ہے سبحان اللہ کامل مومن ہے یا جو کو پنجے بچن جو حال بھائی تو اچھ تو محبوب جی زندگی دکھا رہے سبحان اللہ اے محبوب جو گھر وا مدینے جو شہر وا سبحان اللہ مجھے قرب دار نبی جو گھر وا سندن جے گھر میں محبوب بیٹھا ہیں اچانک سنے علی مولا علی شیر جلی جی گھر واری مدینے وارے میر جی نیانی سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ زہرا محبوب جی نیانی حضرت سیدہ فاطمہ زہرا جنت جی مالکانی اماں فاطمہ اچے تھی محبوب جڑی ملک چھڈ سن تھا نیانی اچے تھی محبوب نیانی جے ادب میں اٹھی بیہن تھا ہائے ہائے نیانی جے اچن جے کرے انہ جے استقبال میں اٹھی تھا بیہن اے محبوب سیدہ فاطمہ الزہرا جی پیشانی کے چومی دین تھا اے فرمائن تھا او فاطمہ تجھے جسم میں مکھ جنت جی خوشبو تھی پنجی لکھن جی چادر پنجی برکت والی چادر پنجی پاک چادر اماں فاطمہ لا بچھائن کا ائی ان تے پنجی نیانی کے وہار او نیانن کے اے بہ سمجھن وارو او نیانن کے اے بہ جانن وارو بدھو مدینے وارے میر فرمایو اللہ دینا اللہ مکھے نیانن جو ابو بن گیا سبحان اللہ سبحان اللہ سائیں دا فرمائیں لجپال نبی تھا فرمائیں حضرت مولا علی شیر جلی کا روایت سائیں کریمن فرمائیو جے کو پنج اماں جے چہرے کے دسے جے کو پنج پاپے جے مکھڑے کے دسے یا ابے جے چہرے کے دسے اماں جے چہرے کے دسے ہکڑی نظر دسن سا حج ائی عمر جو ثواب تو ملے سبحان اللہ سبحان اللہ لکھ روپیال خیرات کرے پاسپورٹ ٹھارائے ویزا ٹکٹ وٹی مکے مدینے ونے عمر قبول پیو الے نہ پیو اللہ کی خبر پر سائیں جندہ فرمائن بابے جے چہرے کے دس اماں جے چہرے کے دس بس انہیں دسن سا تو کہ حج ائی عمر جو اجر ملی ویندو حضرت مولا علی عرض کیو یا رسول اللہ او مجھا محبوب ہے او مجھا سنا حبیب ہے جکنے بابو اماں جے راہ ہے اماں ابو سنجا ہے دیاں میں سو دفعہ دسا دیاں میں سو دفعہ ہن جو مکھڑو دسا سائیں فرمایو او علی اللہ بڑو اج سو دفعہ دسی سو حجن ائی سو عمرن جو اجر لکھی ویندے سبحان اللہ سبحان اللہ او پٹر کدے تو ونی پیو کیڑے پاسے تو ونی دین ہے یا جے کو مصطفیٰ پرایا دین ہے اج کو آمنہ جلال سکھاریو مدینے وارے میر سکھاریو
صحابت ٻڌو مدینے وارے سائیں فرمایو حضرت ابو دردا کا روایت ما من شیئن اثقل فی المیزان المؤمن یوم القیامت مدینے وارے تاجدار فرمایو مجھے محمد مصطفی سے کاریو تے میزان میں قیامت دے دین جڑی مل عمل توریا ویندا اڈی مل مومن جے میزان میں مومن جے میزان میں سبنے کھا ودی قدری جے کرے کا شے ہوندی وا انہے جا سونا اخلاق ہوندا سبحان اللہ ہائے ہائے سبحان اللہ کوئے انہیں جا سونا اخلاق ہوں گا صحیح اندا فرمائن محبوب دا فرمائن وَإِنَّ صَاحِبِ الْحُسْنِ الْخُلْقِ بُدھو جکو سونا اخلاق نوارو ایو ان جگہ تے تو پہنچی ونے جے جگہ تے نمازی تو پہنچے نروزے دار केतिरो अमल कयो अॼु पुट पीउ जे वेझो नथो अचे न्याणी पंहिंजी माउ जे वेझो नथी अचे ॿ औरतूं गॾु वेहंदियूं हुनजी किला हुनजी इबत हुनखे घटि वधि हुनखे घटि वधि हितां जी ॻाल्हि खणी हुन जॻह ते हुतां जी ॻाल्हि खणी पोइ घरनि में झेड़ा पोइ पुटनि में झेड़ा पोइ घर वारनि में झेड़ा पोइ घर जे कबीलनि क़ौमुनि में झेड़ा थी वेंदा रुॻो ॿिन औरतुनि जे हिक ॿिए जे झेड़े साईं फरमायो त मां जेॾी महिल आसमान ते सैर करण लाइ वियुसि मेराज ते वियुसि जन्नत घुमियमि दोज़ख घुमियमि ज़मीन आसमान घुमियमि जेॾी महिल दोज़ख जे अंदर दोज़ख जो सैर करण वियुसि त दोज़ख में अक्सर करे पुछा कयमि त जिब्रील छो हेतिरियूं मायूं थियूं नज़र अचनि अर्ज़ कई या रसूल अल्लाह हे औरतूं उहे आहिनि जेके हिक ॿिए सां गॾु वेहंदियूं हुयूं त गीबत कंदियूं हुयूं हुनजी ॻाल्हि हुन सां हुनजी ॻाल्हि हुन ते या रसूल अल्लाह हे हिक ॿिए जी गीबत कंदियूं हुयूं छेड़ा कंदियूं हुयूं पंहिंजे मुड़ुसनि जी नाफ़रमानी कंदियूं हुयूं या रसूल अल्लाह पंहिंजे मुड़ुस जे घर खे बेअमानत बणाईंदियूं हुयूं अॼु उन जे करे जहन्नम जो ॿारण बणिजी मुड़ुस त सुठो चङो चङो जेको वठी अचे पर आयो चङो घर में ज़ाल वरी पंहिंजे पीउ पंहिंजे साहुरनि में हुननि पंहिंजे घर मोकिले छॾियो ॿाहिरनि ते मोकिले जंहिं अमानत में मुड़ुस जी ॾिनल अमानत में ख़यानत कई साईं फरमायो इहा औरत जहन्नम जो ॿारण बणंदी اخلاق هي عادت سٺي هي وا جو جيا شي مرس وٺي اچي سوئي ٿاگي سودو ان کي مرس جي امانت سمجهي ان جي حفاظت ڪري يو اخلاق وا يا سوني عادت ا ٻڌو مديني واري مير لجپال نبي فرمايو مديني واري سائين کان پڇا ڪئي وئي حضرت ابو هريره سائين کان روايت ا ته سائين کان پڇا ڪئي وئي سويل رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اكثر ما يدخل الناس الجنه مديني واري سائين کان پڇا ڪئي وئي يا رسول الله جنت ۾ گھڻا ماڻهو ڪهڙي عمل یا رسول اللہ سان کے بدھائیو جنت میں گھنا مانو کیڑے عمل جے کرے ویندا سائیں جن کا پوچھا کئی سائیں جواب دینو تو او پوچھن والا پٹھ فقال تقو اللہ و حسن الخلق بدھ او پوچھن والا جنت میں گھنا مانو ہن جے کرے ویندا جے کہ اللہ کا ڈرجندا رہندا ائی مانو ن سا سٹھو ਮਈਓ ਰੱਖਦਾ ਸੁਭਾਨ
مانن سا سٹھو رویو رکھندا اخلاق سٹھو دھاریندا اللہ اکبر کبیر اللہ اکبر کبیر بدھو حضرت سیدہ عائشہ کا روایت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ رفق یحب الرفق فی الامر کلہ مدینے والے تاجدار لجپال نبی فرمایو بے شک اللہ تعالی نرم طبیعت وارن کے پسند کندو آ جکو ہر معاملے میں نرمی طبیعت جو نرم دن جو درد سمجھن وارو آ دکھ سمجھن وارو آ طبیعت میں نرمی رکھن وارو آ سو گار دل حضرت رحمت اللہ حضرت پیر مٹھا رحمت اللہ علیہ وٹے کول مانو آیا کبلا میری دل نرم کونی پئی تھندی من نرم طبیعت والا کونی پیا تھندا میں کو گرم کرو تا نسبت اڑے ہو سائیں نے فرمایا ابا اے جڑے میرے کول بیٹھے ہیں انہاں دی کاوڑ کونی ہوئی مرشد کریم واقعہ بیان کرنا ہے روایت کرنا ہے فقیر رات عبادت کندے اچانک جنگل میں آواز آیا بچایو گھوڑاڑے مریض بچایو بادشاہ ان کے مولوی فقیر کے چو فقیر داؤں بھی تھن اسی ہلف مدد کروں الے کہ شیر کھادو تو الے کہ بگیڑ کھادو تو الے دھاڑے لن لوٹو تو ہلف مدد کروں فقیر جو چھد با ماں عبادت تو کرے بادشاہ ہلف زخمی لگو تڑپے پٹکو لائے زخم پانی چشمے وٹھی آئے پانی پیاری جان بچی ہوں مسلمان جی جان بچی پی سپو تھی تو فقیر جی ساگی لٹ ساگی لگی پی بادشاہ جی لٹ سائی تھی انگور چلی سبحان اللہ فقیر کے اللہ جو تو بٹ پانچ یارو یاری ہاں پان ہم اب ہے چھا چھ چھا چلا جی فقیر تو پنجے سر جے لائے عبادت کئی ماں پن جے بچائن جے لائے ویوس پن جی مدد جے لائے نرم طبیعت جے کرے اج اللہ تبارک و تعالی مون لٹ سائی کرے جلی مکھے پنجی بارگاہ میں بٹھائے جڑی ہاں پڑھ لو
سمجھو تھا سبحان اللہ سمجھو تھا یا نہ اساں کا اساں جو پورو شہر بیزا کی کو تو ہنے تے اللہ خوش کرے نوجوان چوکرا ہیں ہن تے یہ موقع ہے نکلی ہوئی بس بٹھا لگی پیا تے فیس بک ٹویٹر ریل اچھا ہوئی تا او پیا سنیاں تے نسے نن او نکڑے مانو لکھی تے پلانے تے ایسا کوئی لانت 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 اللہ اختلاف اختلاف رکھن والی ذات کے دسبو واقعی مو کم آئے نہ واقعی او مانو غلط آ سکو آ خبر ہوجے جان ہوجے چنگے نمونے پروڑ ہوجے وہ مانو انہیں کے خلاف کچھ گال آئے سمجھو دا یا نہ تھا سمجھو پر ایکڑو مانو سنیاڑے بن بس ہن جی بدھ سدھ تے ہوتا ہوتا جی گال کدی بر بر چھینا جنگ میں پر ایے نہ ہے دین سکھنو تو اچھو مرتا کہ مصطفیٰ جو گالیوں گالیوں مجھے مدینے وارو سائیں لجپال نبی آمینہ جو لال نبی یہ سنو مکہ جو پاک شہر محبوب 40 سال مکہ میں گزارے گھنا 40 سال مکہ پاک میں گزارے محبوب جاوا مکے میں نپنا مکے میں زندگی مکے میں گزارے 40 سال نبوت کا اول 40 سال محبوب مکے میں گزاریا مکے وارا چونا تو ہے محمد امین وا صادق وا سبنی کا بھلو وا وفادار وا سجے مکے میں نبوت کا پہری سیرت کے پڑھو تو نبوت کا پہری مکے میں نوجوان جی ہکڑی تنظیم ٹھئی جے کا مسافرن جی مدد کندی ہوئی مسافرن جی کے مانی ٹکی کھارائیندی ہوئی رات جو آدھی مانجی ڈی صبح جدی مل کو مہمان ایندو وہ تنظیم ہے جی اسا وٹ خدمت فاؤنڈیشن یا اڑے کسے جو ان کو نوجوان ہوتا ہے کو ان کی خدمت مہمان جی کرنا ہے غریبن دی مدد کرنا ہے ایکڑی تنظیم مکے پاک جی میں تنظیم ٹھئی جے تنظیم جو کم ہوندو جے کے مکے میں دشمن مہمان چن کو انن کے لٹے کو مال پھرے تے اوے تنظیم وارا نوجوان ونی ان جی مدد کندا ان کے مانی کھرائندا حاجی ایندا تو ان جی خدمت کندا ائی ان تنظیم جو اہم رکن مدینے رو سائیں ہوندو سبحان اللہ ان تنظیم جو قائد مدینے وارو سائیں ہوندو مکے میں ایکڑے دی قافلو آیو ایکڑو قافلو آیو ان مانو مکے جو نہ ہو باہر جو ہو ان جو سامان ابو جہل یا ابو لہب کھنی ویو چیند تو کہ پیسہ دیا تو ہلیو ویو ہلیو پیسہ ہو واپاری آیا ہو تا ہن پیسہ دے وہ پیسہ نہ پیو دے مانو کے چیز ماں کتے ونیا کے کھان دا جیا کے مجھے مدد کرے مانو چیز تو ونج محمد جی دے انا نبوت نہ ہے ملی اعلان نبوت نہ ہے جو مدینے ارے سائیں وٹ وہ شخص آیو تو او محمد او سونی صورت وارا ابو جہل مکا مال وٹی ویو آ مجھے سامان وٹی آ پیسہ نہ تو دے سائیں نے فرمایا ہل تجھی مدد ماں تھو کہ مرنگا وٹی اچے ابو جہل جے کو سردار ابو الحکم سجو ویندو ا سبنی جو حاکم کوٹیو ویندو ا مدینے وارے میر اعلان نبوت کا اول ابو جہل سا منہ منہ میں ملائے فرمایا دا ابو جہل ان جو حق دی تھو یا نہ تھو دی سبحان اللہ سبحان اللہ نچے سبحان اللہ اڑے جے نبی جے نبوت جے اعلان کا اگ میں کردار کیڑو ہوجے بعد میں چھچو سبحان اللہ تجھے شاہی دستر خان متھے مہمان سارے مان رکو تجھے سر سر منبر کمندر رہا او دیوا
جان فدا اے ماہ لکا محبوب مٹھا او تجھے ناز انداز تا جان فدا تیا دامن گیر امیر گدا سلطان ہزار مان رگو تجھے مکے پاک میں جنی مل مجھے سونے نبی مٹھے محمد اعلان نبوت فرمایا مدینے وارے میر دین کی تڑڑن شروع کیا مکے وارن مجھے محبوب جو قدر مجھے محبوب کے تکلیفوں دینن مجھے محبوب کے اذیتوں دینن ایسی تائیں جو محبوب طائف روانہ تھیا طائف جے شہر میں سائیں کریم ان تبلیغ جیلا جری ملن ویا طائف وارن مجھے محبوب تے کتا بچا محبوب کے پتھر ہیں او باش چھوکرن کے محبوب جے پویاں لگائن جن محبوب کے پتھر چٹیا ایسی تائیں جو محبوب جی پاک جتی مبارک رت میں گاڑی پورے جسم رت بڑھن لگو محبوب زخمی جسم سا زخمی حالت میں اکڑے باغ میں اچے ویٹھا اکڑے باغ میں ویٹھا ون کے ٹیک لگائے جبریل امین آسمان تا لئی آیو یا رسول اللہ اج تاں کے جے کٹائے پوارن اذیت لنیا او محبوب اج حکم فرمایو انن بنی جبلن دے وچ میں تائے پوارن کے جی پھاٹے چھڈیو حکم فرمایو پتھرن جا میہ وسایو یا رسول اللہ حکم کیو تے انن تے بارش وسایو محبوب فرمایو جبریل دعا ماتھے گرا امین سبحان اللہ او دادو ارا جبریل دعا ماتھو گھرا آمین تو چو دنیا وارن جا کن مصطفیٰ جے آواز دے متوجہ تھیا جبریل متوجہ تھیو اے جبریل جے آدم جی دعا بدھی جے نوح جی دعا بدھی نبین جو دعا بدھیو ہوئی اج آمینہ جے لال جا چپ چریا مدینے وارے میر دعا گھری عرض کہیں یا اللہ مجھا مولا ان طائف وارن مکھے نہ سنیا تو آ او مجھا محبوب رب ان طائف وارن کے آباد کر انن کے مجھی سنیان عطا کر سبحان اللہ جیڑی مل مکو چھڑے مجھا سائیں روانہ تھیا مکے کھان نکتا باہر شہر کا باہر بھی متھائیں جبل تے ٹکری تے بھی یہ مکے جے شہر کے نسی اکھر میں لڑکوائے فرمائن او مکہ تم کے ڈاڈھو پیارو ہی تم کے ڈاڈھو عزیز ہی او مکہ تمہیں اللہ جو گھر تم مجھے باب ابراہیم جو تجھے اندر پھیل بیت اللہ او بیت مکہ میں تو کے نچ دیا ہاں پر چھا کیا جو تجھے اندر رہن وارن مکے مکے میں رہن نہ دنو مبارک اکھن ماں لڑک وائے سائیں ہجرت فرمائی جنی مل محبوب ہجرت فرمائے مدینے آیا محبوب مدینے میں تبلیغ کین ایسی تائیں جو سوا لکھ جو لشکر وٹی واپس مکے پہنچتا واپس مکے پہنتا جنی مل مکے جے شہر کا باہر پڑاؤ تھلوا تو ابو سفیان جے کو اندر گھر ویٹھو دل میں خلش تھس خوف تھس باہر نکو دسے تو لشکر مصطفیٰ جو بیٹھو جنی مل محبوب وٹایو او ابو سفیان جے جی زال مدینے وارے میر جے چاچے جی دل چیرے سینو چیرے دل کے چک ہیا جے حضرت امیر حمزہ سائیں جے جسم کے تکلیف دینی محبوب کے اذیت دینی اج او ابو سفیان محبوب جے سامو بھی تو اصحابن جو تلوار کتلن تا جے ابو سفیان کے ماری دا
سائیں فرمایو تو او اصحابیو چھڈیو اج ابو سفیان گلائے ابو سفیان جا اکھر نکتا لفظ آیا چون لگو لا الہ الا اللہ محمد رسول سبحان اللہ جڑی منا محبوب مکے دے آیا تاریخ لکھو تاریخ محبوب سر مبارک جھکائے مکے میں آیا مکے وارا ہتھ کڑیوں لگل سب دشمن ساہ جا ویری جن پتھر ہیا جن مکے میں محبوب جے متھا اٹھن جا اوجھ رکھیا جے محبوب کے عیسیٰ دینا قربان یا رسول اللہ تجھی عظمت تا قربان تجھی رفعت تا قربان تجھے اخلاق تا قربان اج دشمن سامو بیٹھا ہن محبوبن فرمایو او مکے وارو بیو خبر اج ماں محمد تا سا چھا کیا مکے وارن چو محمد تو صادق آئیں امین تا آئیں اج حاکم بائیں جیے وڑی کریں کرے سگی تو مکے وارن جی ان گال تے مجھے محبوب فرمایو او مکے وارو بدھو گوڑ تا جو مکے شہر ماں بکجو مجھے بانگے بلال کے دھکے جی کھل میں ویڑھے تتل زمین تے سمھاریو مجھے غلامن کے برندڑ ٹانڈن تے سمھاریو وہ وڑ تہاں جو ہو اج مو محمد جو وڑ بدھو مجھو وڑ ہے آ ونیو لا تسریب علیکم الیوم اج مو تا سبنی کے معاف کرے سبحان اللہ سہارو بے سہارن جو سائیں محمد مصطفیٰ سہارو بے سہارن جو سائیں محمد مصطفیٰ وسیلو بے وسیلن جو محمد سائیں کوئی احوال امت جو سبحان اللہ عجب ہن دور میں جے کو کچھ تو کری تو پٹ تو کھے خبر ا اللہ کی خبر ا جے کو کچھ کرے رہا کڑو گناہ جے کو نہ تھا کہیں وسا کیرا مسجد جو کٹھ تھل کیرا کھیر جو دھوتل اج سب ایک بے کا وتی تو پر اج بہ اساں دا ڈھک ڈھکیا پیا اے اے بنکیا پیا اے جو رب کائنات فرمایو او محبوب جدی مل ما عذاب ہن امت تے موکلیندو ا تجھے روزے تے نظر پوندیا ایندر عذاب آئل عذاب ٹری ویندا سبحان پر اج بہ کرم محبوب جو ا اج بہ کرم مدینے والے تاجدار جو ا سہارو گے سہارن جو محمد مصطفیٰ وسیلو بے وسیلن جو سائیں کوئی احوال امت جو لکل لج پالنا تو کھاں لکل لج پالنا خدا وند خود دنو تو کھے اڑو گئے دیلم آئے سبحان اللہ
پڑ انے سونے نبی لجپال آقا نامدار جے صدقے اج بٹھک ڈھکیا پیا ہن پو او بھا او عطا او مسلمان اج وقت ملیو تھئی مجھے محبوب کے راضی کرن سکھ اج وقت ملیو تھئی انے محبوب محمد کے راضی کرن سکھ اج وقت ملیو تھئی انے محبوب جی زندگی تے ہلن سکھ او عطا کے کے کار نہ دے کے کے گھٹ وٹھ نہ گالا کے جی غیبت نہ کر کے کے پرو بھلو نہ چا کے جی ذات جو تو ٹھیکو نہ ہے کیو بن جو تو کھا پچھانو نہ تھیندو تو کھا پچھانو تجھی ذات بن جی قبر میں تو کون ویندے بن جے حشر میں تو جو تو کھا حساب نہ ورتو ویندو حساب تو جو تو کھا ورتو ویندو وہ اج اج مدینے وارے میر جی زندگی ماں سکھو زندگی میں جکو وڑائی کر جی وڑائی کر پر ہکڑو دین اڑو ایندو جو سکرات یا گرگرا تو تم بھن تے ایکڑو دین اڑو اچن وارو وا جے دین اسرائیل تجو مہمان تھیندو او جڑی ول عزیز یار دوست بھائر ابو اماں دوست بھیڑ بھا اماں سب سرانی کھا بیٹھا ہوندی سب روندا پیا پر اودی مل تو میں جان نہ ہوندی اودی مل تو میں ہمت نہ ہوندی اودی مل تو میں اتری بھی طاقت نہ ہوندی جو ابے جا لڑک اگھی سگی اماں کے دلاسو دئی سگی پنج بچن کے پرچائے سگی او پٹ او ادا ان محل ان گھڑی جری مل اسرائیل جا ہتھ لگا ساہ قبض تھو کیر مدد وارو کون تھیندئی سب تو کے لٹے مٹی میں پورے ہلیا ویلا کو یا نصیب جو کو مائٹ اچے کو فاتیا پہن اچے یا نصیب کو یار دوست اچے پٹ جری مل یار بھائر عزیز ابو اما پٹھی دئی ہلیا قبرستان میں اکیلو مڑ مٹی جے ہتھا لٹے پورے ہلیا وی دئی بھائر ہلیا ویا ابو اما ہلیا ویا پر اونی مل مجو محمد مصطفی تو وٹ ایندو اونی مل مجو عربی ڈھولن تو وٹ ایندو او جدی مل مجو سنو محبوب تجی قبر میں اچے او دادو وارو کن کھولے بدھو دل جے کنن سامدو جری مل قبر میں مجو محمد مصطفی ایندو اونی مل جواب جو مجو محبوب تا کا پچھے تو او امتی مجھے لا کہڑا عمل کرے آیو ہی مکھے کترو راضی کرے آیو ہی اودی مل کندھ نہ جھکائے جائے اودی مل اڑا عمل کرے وجے جو عرض کجا یا رسول اللہ سجی زندگی تجھی تابیداری میں گزری یا کندھ نہ جھکائے جائے اودی مل کندھ ہٹھاؤ نہ کجائے اج زندگی ملی تھئی اج وقت ملیو تھئی انے محبوب کے پرچائے وٹ جے محبوب پرچی پیو تے قبر بھی تجھے لا جنت جو باغ سبحان اللہ او بیو سارو لوک او مٹے ڑی ادیو اک مدنی شال نہ مٹے او بیو سارو لوک او مٹے ڑی بھی نر او اک مدنی شال نہ مٹے کندھ جھکی وجے
نین وی پان تو یا رسول اللہ مو تو کی تابیداری نہ کئی تو کے راضی نہ کئیو یہ نہ کہ جائیں یہ ایڑی زندگی نہ گزار جائیں ایڑو کم نہ کہ جائیں جو مجھے محروم بہت گھٹ گھٹ عاشق دا چوندا ہے نا جنی مل موت دعا عاشق جو انہی عید جو سما ہو جن محبوب جی دل تعلیم تے عمل کیو جن دشمن کے معافیوں دینیو جن بین کے معافیوں دینیو قبر میں پہنچندو سائیں فرمائیندا ہن مونجے کرے دشمنن کے بھی معافیوں دینیو بین کے معافیوں دینیو ہن ملائکو ہن جو زامن امام محمد مصطفی کڑے جے مصطفی جی ضمانت کھپے جے مصطفی ضامن تے انہی نہ ودی کڑو کھن کیڑی شے کھپے ہاں اج وقت ملیو تے انہی محبوب کے پرچا آئے کو جے کوج موسا وعدو کرے تے پنج نبی سونے کے راضی کندا سی سبحان اللہ سائیں نے فرمایو مکے بن شےن جی ضمانت دیو ماں تہاں جو ضامن جنت میں ماں وٹھی ویندی سبحان اللہ صاحب نرس کے یا رسول اللہ کیڑیو سائیں نے فرمایو ہن بن دندن دے وچ میں جا شے یعنی زبان ان زبان جی مکے ضمانت دیو پانی شرم گاہ جی مکے ضمانت دیو ان زبان سان کین کے نہیں کی زائندا سی زنا لگندا سی شرم گاہ کے غلط استعمال نہ کبو زبان جو غلط استعمال نہ کبو انن بن شین جی مکے ضمانت دیو ماں محمد تا جو سامنا جنت سوچے سمجھی گالایو یہ نتے جو یہ لفظ یہ اکھر تجھے لا قیامت میں پچھانے والا گردن متھے ہوندو محبوب تو کھا راضی ہوندو محبوب کے جے راضی کرن تا چاہو تو پنج وقت نماز جے نماز نتا پڑھو سائیں فرمایا جانی وانی جو کو نماز چھڑے ہکڑی نماز دے بدلے کئی سال جہنم جو عذاب انہیں مسلط کیا تو کتری نماز چھڑے بیٹھا ہوں اڑے تو کہ وڈیرے جو سنگ تھے امیر جو سنگ تھے کہ ایس پی جو کہ وڈے آفیسر جو سنگ تھے تا پینے اکھاڑے بھگو بھی نہیں واحد القہار رب جو ڈیے میں پنج دوادو کے سنگ تھے کو بھی موٹا نہ کری کیڑا مسلمانی ادا دکان تے ایکڑو کافر بھی بیٹھوا مسلمان بھی بیٹھوا بانگ جو آواز آیو نہ مسلمان اٹھیو نہ کافر اٹھیو فرق کیڑو رہیو ہن بھی نماز نہ پڑھی ہن بھی نماز نہ پڑھی ہن بھی رب جو چمن نہ ورتو ہن فرق کیڑو رہیو پٹ نماز مومن نہیں کافر میں فرق کرن واری شے ا نماز اللہ جو فرض وا مدینے والے میر جو حکم لجپال نبی سجی زندگی فرائض ادا کیا پٹ جے محبوب کے راضی کرن تو چاہیے پنج وقت نماز بن کے نہیں زام پر آیا نن کے ننے ہا پنج زبان سا کی کے تکلیف نہ پہنچا اوے کم کر جن میں اللہ راضی اللہ جو حبیب راضی سب دوست ایک دفعہ فاتحہ شریف پڑھو تو صاحب محفل جن نے لا عیسی علیہ ثواب کئی ہویا ان کے عیسی علیہ ثواب کرن دے بسم اللہ الرحمن الرحیم